व्यूअर्स, आज का पहला सवाल है सबा लतीफ़ हैं लाहौर से। वो कहती हैं जी कि शहर कायद यानी कराची से अफसोसनाक खबर ज़रूर आपने भी सुनी होगी कि बीवी ने अपने शौहर को कत्ल करके टुकड़े टुकड़े कर दिया। आज इस वाक़े में एक नया मोड़ सामने आया कि मियाँ बीवी दोनों ही नशे के आदी थे और जिस रात कत्ल हुआ उस रात दोनों आइस का नशा कर रहे थे। नशे के दौरान झगड़ा हो गया। तो आपकी पहले भी काफ़ी वीडियोस देख चुकी हूँ जिसमें आपने मनशियात के फैलाव का जिक्र किया। हमारा माशरा किस तरफ चला गया है। देखें बेटा, इस मुल्क की बदमाशिया जिसे आमतौर पे अशराफिया कहा जाता है, किस तरफ उस मुल्क को ले गई ये उस तरफ चला गया। मुल्कों के साथ यही होता है। ख़ानदान का सरबराह जिस तरफ चाहे ख़ानदान को ले जाए, अगर वो ख़ानदान टूटा नहीं है। मैं तो आपके दुख में मैं बराबर का शरीक हूँ, क्योंकि मैं तो यहाँ तक भी लिख चुका हूँ कि मामला या मामलात जहाँ तक पहुँच गए हैं, मुझे तो अब ये सब कुछ रिवर्स होता हुआ भी तकरीबन नामुमकिन दिखाई दे रहा है। पाकिस्तान के मसाइल का हल जमहूरियत नहीं है, डेमोक्रेसी नहीं। बंदा को अगर बेहतर हो और डिक्टेटरशिप हो 10 to 15 ईयर्स, प्राइमरी एजुकेशन से लेकर पॉपुलेशन मैनेजमेंट तक जो आदमी ब्लैकमेल करने की कोशिश करे उनका नामो निशान मिटा दिया जाए। वरना मर्ज जितना पुराना होगा, इलाज उतना ही तवील और तकलीफ दे होगा। ये मुल्क अब अमराज का, आपने एक मर्ज की निशानदेही की। आपके हाई प्रोफाइल स्कूल्स के बाहर जो कुछ हो रहा है, जिम्मेदार पेरेंट्स जो हैं या जो समझदार हैं वो सब में रहते हैं। मैं ऐसा वाकया, अल्लाह माफ़ करे हर एक की औलाद को, अल्लाह पाक अपनी ईमान में रखे और माँ बाप भी इस पे तवज्जो दें। खौफ आता है। दी इंटायर सोसाइटी जिसे कहते हैं ना, ये मैं अजीब अजीब मिसालें मैं दे के समझाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन पता नहीं क्या, मैंने कई दफ़ा एक मिसाल दी है कि पाकिस्तान की कैफियत ऐसी है जैसे तूड़ी, जिसे भूसा कहते हैं उर्दू में, उसकी बहुत बड़ी गठरी हो किसी के सर पे और वो गठरी खुल जाए और इंतहाई तेज आंधी आ जाए, उससे तो दुनिया की कोई ताकत समेट नहीं सकती कर। तो अल्लाह करे मेरे अंदाजे गलत हों, अब भी अगर कोई बंदोबस्त कर लिया जाए तो शायद सूरत हाल समझ जाए। अदरवाइज वो अंग्रेजी का मुहावरा है, इट इज गॉन, एवरीथिंग इज गॉन टू द डॉग्स। बात आपकी ठीक। नाम है हमारे इन दोस्त का भरत सिंह। वो कहते हैं कि भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस बिपिन रावत हेलीकॉप्टर क्रैश में अपनी अहलिया समेत चल बसे। क्या आप कुछ कहना पसंद करेंगे? नीज, आप भारतीयों के हवाले से क्या जज्बात रखते हैं? भरत सिंह, नोएडा NOIDA, इंडिया। भरत सिंह साहब, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। पहली बात तो ये कि खुद हमारे आर्मी चीफ ने इस पे दुख का, अफसोस का इजहार किया है, जनरल बाजवा। और ऑब्वियसली मेरे लिए अफसोसनाक था, गैर मुतवक्को, बहुत सडन, बहुत अफसोसनाक। हमारी जो तारीख है और इतनी ये खूबसूरतियाँ आपकी तारीख में भी हैं, कोई इसमें ऐसी बात नहीं है कि जब रिचर्ड द लायन हार्ट का घोड़ा मारा गया है मैदान जंग में, तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने अपना घोड़ा, ये आली ज़र्फ लोगों के दरमियान, वो एक दूसरे को बहुत पसंद करते थे, एक दूसरे की इज्जत करते थे। दुश्मन भी अगर आली ज़र्फ हों तो इसी तरह होता है।
تو میں تو وہ بھارتیوں کو کبھی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. میں تو پورے بنینا انسان کے بارے میں میرا ایٹیچیوڈ یہی ہے. ہم ایک درخت کی شاخیں ہیں. ہمارا اسپیشی ایک اسپیشی سے تعلق ہے. اور اگر آپ وہ جو روایت ہے آدم اور حوا کی اولاد ہیں, کسی کے اختیار میں نہیں ہے کہ اس نے کس ملک میں کس مذہب میں جنم لینا ہے. انسان بہت بے بس ہے. اس کو وہ خود کو پالتا ہے, اپنے جسم کو پالتا ہے, اپنے اچھا لباس ڈھونڈتا ہے, اچھی خوراک اپنی پرورش کے لیے ڈھونڈتا ہے, اچھا گھر, اچھی لیونگ, اچھے شہر بنانے کی کوشش کرتا ہے, اچھی لوکیلٹیز میں. لیکن اپنی روح کو امپروو کرنے کے لیے عام طور پہ انسان تھوڑی سستی کر جاتے ہیں. تو جن کی روح زندہ ہوتی ہے اور خوبصورت ہوتی ہے اور روشن ہوتی ہے, وہ انسانوں سے سوائے محبت کے کر ہی کچھ نہیں سکتے. بہت کچھ اس پوری دنیا کی تاریخ میں امیر شہر غریبوں کو لوٹ لیتا ہے. یہ شعر ہے. امیر شہر غریبوں کو لوٹ لیتا ہے, کبھی بہیلا مذہب کبھی بنام وطن. میرے تو دل میں آج بھی ہوک اٹھتی ہے کہ جب ہیروشیما ناگاساکی میں جب وہ ایٹم بامبس, ایک کا نام تھا فیٹ مین, ایک کا نام تھا لٹل بوائے, بامبس کے نام تھے, جب وہ گرے ہوں گے تو کتنے معصوم لوگ, کتنے بچے بچیاں, بے گناہ لوگ. سیکنڈ ورلڈ وار تھی, ٹھیک ہے, امریکہ ہیومن رائٹس کا بھی چیمپئن ہے آج. یہ انسانی تاریخ اسی طرح ہے. لیکن جن کی روحیں اجلی ہوتی ہیں, وہ میرے دوست ہیں انڈیا میں, وہ کہتے رہتے ہیں کہ جی وہ داتا دربار جا کے ہماری طرف سے بھیंٹ کرنا. میں کرتا ہوں. وہ خود جاتے ہیں اجمیر شریف, اور یہ کیا ہے؟ تو میرا انڈینز کے بارے میں, بھارتیوں کے بارے میں, میرا پڑوس ہے. ہمارے دین میں تو ایک ایسی سٹیج آئی تھی, ہمارے حضور نے جب پڑوسی کے حقوق بتائے تو صحابہ سوچ رہے تھے کہ شاید نوبت یہاں تک آ جائے کہ جائیداد میں بھی پڑوسی کا حصہ ہوتا ہے. تو انسان, I have a lot of Indian friends, میرا ان کے ساتھ بہت محبت احترام کا رشتہ ہے. میں کیسے بھول سکتا ہوں کہ وہ جو مرکنڈے کاٹجو ہیں, انہوں نے اپنے آرٹیکل میں بڑی محبت سے لکھا کہ میں لاہور جانا چاہ رہا ہوں. میرے دادا وہاں مشن ہائی اسکول رنگ بہن میں پڑھتے رہے, یا پھر وہ ایف سی کالج لاہور میں پڑھتے رہے. میں یہ سب دیکھنا چاہتا ہوں. اور انارکلی بازار جو وہ ہے لاہور کا, وہ دیکھنا چاہتا ہوں. اور میں حسن نثار جیسے بندے سے ملنا چاہتا ہوں. میں احسان مند ہوں ان کا, میرے ساتھ بہت محبت اور شفقت ہندوستانی سے. تو اس لیے یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اور یہ کئی سال پہلے میں نے اس کالمس میں بھی لکھا ہے, گفتگو میں بھی ذکر ہوا کہ میں جب ایسٹ پنجاب گیا ہوں پہلی بار, میں 2-3 بار جا چکا ہوں انڈیا, آگرہ, دلی وغیرہ, یہ وہ بامبے وغیرہ جانے کا مجھے اتفاق نہیں ہوا, حالانکہ میری بڑی خواہش تھی. خاص طور پہ جب تک دلیپ کمار صاحب زندہ تھے میری شدید خواہش تھی کہ میں جاؤں اور ان سے ملوں. بہرحال تو جب میں ایسٹ پنجاب گیا پہلی بار, تو میرے بڑوں نے تو مائیگریٹ کیا تھا 3 شہروں سے, جالندھر سے, امرتسر سے, لدھیانہ سے. تو میں تو تینوں شہروں کی مٹی لے کے آیا اپنے فارم ہاؤس پہ. اس گھر کی بات نہیں کر رہا. تو اپنے فارم ہاؤس میں مقامی مٹی کے ساتھ مکس کر کے اس میں میں نے پھول لگائے, جو اب بھی لگے ہوئے ہیں اور خوشبو دے رہے ہیں. اللہ کرے یہ رشتہ بھی کانٹوں سے یا انگاروں سے تبدیل ہو کے پھولوں جیسا ایک خوشبودار ایک رشتہ بن جائے.